अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, शामी रोहानी टीवी के साथ एम ए शामी आपकी खिदमत में हाज़िर है। आज का टॉपिक बहुत ही यूनिक है और बहुत ही इम्पोर्टेंट है और ख़ुसूसन हर शख्स के लिए ज़िंदगी के लिए लाज़िम मलज़ूम है, क्योंकि हर शख्स माली तौर पर आसान होना चाहता है, आसानी तौर पर अपने लिए माली मामलात में बेहतरी चाहता है, आसूदगी चाहता है, माल और रिज़्क़ चाहता है, दौलत चाहता है, क्योंकि हर शख्स अपनी ज़िंदगी में एक अच्छी ज़िंदगी गुजारना चाहता है, अच्छा लाइफस्टाइल गुजारना चाहता है। और अच्छे लाइफस्टाइल गुजारने के लिए लाज़िम है कि आपके पास वसाइल हो, माली वसाइल हो, खुशहाली हो, पैसे में बरकत हो, वसाइल आएँ, पैसे आएँ, तो वो बिला वजह कामों में अखराजात ना चले जाएँ, बिला वजह फजूल की चीज़ों में खर्च ना, बल्कि आपको ज़िंदगी में एक प्लेजर मिले, खुशी मिले। तो इन तमाम मामलात का हसूल के लिए हम लोहे मुश्तरी बनाने का तरीका बताएंगे आपको, ताकि हर शख्स को ज़रूरी नहीं कि बहुत बड़ा आमिल हो। वैसे आमलीन के लिहाज से तो ज़्यादा परफेक्ट है, जो उन्होंने पूरी अपनी ज़काती या पूरा अमलियात के प्रोसेस से गुजरे होते हैं, उनके लिए तो अलग चीज़ है। लेकिन अमूमी तौर पर हर शख्स जो कि वसाइल नहीं भी रखता और वो चाहता है कि मैं ख़ुद बना सकूं और अपने लिए माली तौर पर खुशहाली हासिल कर सकूं, तो वो उसके लिए लोहे मुश्तरी बनाने का तरीका बताया जाएगा। याद रहे, ये भी एक दवा का तरीका है। अलवा तिलिस्मत कोई ऐसी चीज़ें नहीं हैं, कोई खलाई मखलूक नहीं है कि जिसको आप हासिल करके आप चाँद पे पहुँच जाएंगे, बल्कि दुआ के मांगने के ज़रिए हैं। जिस तरह बहुत से तरीके अख्तियार करते हैं, मुख्तलिफ़ वज़ाइफ पढ़ते हैं, आप नवाफिल अदा करते हैं, इसी तरह जो है ये भी एक तरीक़ा कार है, दुआ मांगने का एक असलूब है। और इस असलूब के तहत आप जो दुआ मांगी जाती है वो एक साइंटिफिक असूल के तहत, एक एनर्जी के असूल के तहत चलती है। और जो सितारे की जो मैग्नेटिक वेव्स हैं, जो सितारे की जो एनर्जी है, उसको हासिल करके हम अपने आप को मामलात को बूस्ट कर सकते हैं। इस वीडियो में ख़ुसूसी तौर पर एक अहम राज भी बताया जाएगा जो कि आम तौर पर आमलीन नहीं बताते, कि लोहों को चार्ज करने का तरीका, लोहे मुश्तरी को चार्ज किस तरह किया जाता है। देखिए, बना तो हर शख्स रहता है और बनाने के बहुत से आमलीन हैं, बहुत से लोग हैं, लेकिन उन्हें चार्ज करने का पता नहीं है, चार्ज किस तरह की जाती है और उसके लिए सितारे की जो फ्रिक्वेंसी को किस तरह इस्तेमाल किया जाता है। क्योंकि मेरी कोशिश होती है कि इन अलूम को साइंटिफिक तरजीहात पे बयान किया जाए, साइंटिफिक तरीके से गाइड किया जाए, क्योंकि आम रवायती किताबों से, आम रवायती तरीक़ों से हट के जो मेरी रिसर्च है, जिस रिसर्च के बेस में मैं काम करता हूँ, लोगों को और मेरे से फ़ायदा पहुँचता है, जिनके लिए मैं अलवा तिलिस्मत तैयार करता हूँ, उनको साइंटिफिक असलूब के तहत उनकी चीज़ों को तैयार करके देता हूँ और उनको ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा पहुँचे। और जिसमें कोई कमी बेशी रहती है तो उसमें उनके ज़ाती मामलात में भी कोई कमी होती है, उसको हम फिर किसी वीडियो में डिस्कस करेंगे। अब हम इस वीडियो को बनाने के लिए मकसद ये कि लोहे मुश्तरी हर शख्स अपने लिए बना सके, माल और दौलत, तरक्की, कामयाबी हासिल कर सके, अपनी ज़िंदगी में असूदी ला सके। उसके लिए क्या क्या लवाज़िम चाहिए, क्या क्या मामला इख्तियार करने पड़ेंगे, ये सब आपको हम डिस्कस करेंगे। देखिए, सबसे पहले ज़रूरी है कि जिस शख्स ने बनाना है, लोहे मुश्तरी बनानी है, ठीक है, उसको पहले मुश्तरी के ख़वास का पता हो। आपको पता है सारा मुश्तरी जो है माल और दौलत से तल्लक़ है, रिज़्क़ से तल्लक़ है, आपकी जो इल्म से तल्लक़ है, ज़हानत से तल्लक़ है। जितने भी आपके माली मामलात होते हैं वो सारे जो है उनको कंट्रोल करता है सारा मुश्तरी। और उसके मुख्तलिफ़ मनसूबात हैं, आपके ज़हन में जो एनर्जी के ख़यालात आते हैं, मुख्तलिफ़ ख़यालात आते हैं, अपने कारोबार को बढ़ाने का तरीक़ा कर, वो भी मुश्तरी है। आपके जेब में जो रुपये पैसे आते हैं, रिज़्क़ आता है और जिससे आप ज़िंदगी आप आसाइशें ले सकते हैं, ये भी मुश्तरी है। तो जितनी भी चीज़ें हैं, चाहे वो इल्म की सूरत में हो, चाहे आप माल और दौलत की सूरत में हो, चाहे ज़िंदगी में किसी भी हवाले से हो, उनके लिए मुश्तरी का मजबूत होना ज़रूरी है। और जिनके वज़ारत में मजबूत नहीं होता, वो सारी ज़िंदगी परेशान रहते हैं, माल और दौलत के लिहाज से परेशान रहते हैं। उसको मजबूत करने के लिए क्या रूहानी तौर पे क्या तदबीर इख्तियार की जा सकती है, किन मामले से अमलों की ताकत को बढ़ाया जा सकता है, क्या क्या मामला इख्तियार कर दी जाती है, ये सारी तफसीलात इसमें डिस्कस करेंगे। देखिए, सबसे पहले जो है माल और दौलत, तरक्की, कामयाबी, ज़मीन, प्रॉपर्टीज़, ज़हानत, इज़्ज़त, इल्म, शऊर, मुस्बत ख़यालात, अच्छा शरीकियात, क्योंकि आपका जो लाइफ पार्टनर है वो भी जुपिटर से मुतल्लिक़ है। ख़ुसूसन जो लेडीज़ के ज़ायचे में, जो फीमेल के ज़ायचे में जुपिटर जितना मजबूत होगा उसको अच्छा उतना शरीकियात मिलेगा। तो जुपिटर कारक है उसके लिए, शरीकियात के लिए फ़ीमेल के ज़ायचे में। तो ये चीज़ों को समझना ज़रूरी है। अगर आप जुपिटर को किसी ज़ायचे में कमज़ोरी है, जहाँ पे इख्तिलाफ़ात हैं, लड़ाई झगड़े की शीदगियाँ हैं और मियाँ बीवी के साथ मसाइल पैदा होते हैं, मिसअंडरस्टैंडिंग पैदा होती है, या घरेलू ना चाहती है, या ना चाहती की वजह वसाइल की कमी है, अखराजात का ज़्यादा होना और वसाइल की कमी है, उसके लिए मुजरब अमल है लोहे मुश्तरी बनाना। तो बनाने का तरीक़ाकार क्या है? सबसे पहले क्या तरीक़ाकार इख्तियार करना है आपने, कि आपके पास क्या सामान आना चाहिए। सबसे तो इम्पोर्टेंट चीज़ पहले आपकी नीयत होनी चाहिए, पकीज़ा नीयत कि या अल्लाह मेरे मामलात में आसानी पैदा फरमा, मेरे माल और दौलत में तरक्की, कामयाबी और बरकत पैदा फरमा, थोड़े वसाइल में भी मेरे लिए आसानी पैदा फरमा। तो सबसे पहले आपको जो बनाने के लिए क्या चाहिए, सामान बखूरा चाहिए, जो कि अमलियात के लिए लाजमी चीज़ चाहिए होती है, जिससे उसकी एनर्जी पैदा होती है और आपके जो सितारे के मोकल हैं वो एक्टिवेट होते हैं
اور ان انرجیز میں آپ کو بعض لوگوں کو موکل نظر بھی آئیں گے، لیکن وہ ایک الگ مرحلہ ہے، وہ ایڈوانس لیول چیز ہے۔ عمومی طور پر جو آپ کو بتایا جا رہا ہے بخورات چاہیے، اس میں سندل سرخ، عود اور حب الغار، یہ 3 طرح کے آپ کو بخورات چاہیے۔ ان میں سے کوئی بھی آپ ایک استعمال کر سکتے ہیں جو آپ کو سہولت کے لیے۔ چنے کی دال حسب تفیق 3 پاؤ کر لیں، 3 کلو کر لیں تو زیادہ بہتر ہے۔ آپ نے کسی مدرسے میں، کسی مسجد میں جہاں پہ غریب مستقیم طالب علم پڑھتے ہوں، کیونکہ مدرسے کا تعلق جوپیٹر سے تعلق ہے۔ اس کے علاوہ جو لوگ مذہبی عقائد رکھتے ہیں، مذہبی تعلیم حاصل کرتے ہیں، وہ سب اس صدقے کے مستحق ہیں۔ 3 کلو چنے کی دال کا صدقہ کر سکتے ہیں۔ لوازمت آپ نے کس پہ کندہ کرنی ہے، جو مخصوص آپ کو ٹائم چاہیے، مخصوص ساعت مشتری میں کر سکتے ہیں، ویسے خاص ٹائم ہوتے ہیں اس کے، وہ بھی آپ فون کر کے معلوم کر سکتے ہیں۔ اس میں آپ کو لوازمت کے چاہیے، سونے کا پتر چاہیے، گولڈن پیپر چاہیے، پلاٹین چاہیے، زرد پخرات چاہیے، تو یہ چیزیں آپ کو چاہیے۔ اس میں ہر شخص کے وسائل کے لحاظ سے، جس کے وسائل ہیں سونے کا پتر اختیار کرے، اگر نہیں وسائل ہیں تو گولڈن پیپر استعمال کر سکتا ہے۔ تانبے پہ بھی لوگ بناتے ہیں، گولڈ پلیٹڈ کرتے ہیں، چاندی بنا کے چاندی کے اوپر سونے کا پانی چڑھاتے ہیں، تو مختلف طریقوں سے بنائی جاتی ہے، مختلف اپنے وسائل کے لحاظ سے۔ تو سب سے بیسٹ جو چیز ہے اس کی داد جو ہے سونا ہے۔ اس کے بعد عمل سے پہلے آپ نے حصار کرنا ہے۔ حصار کرنے کے بعد آپ کے پاس آپ نے اس دن زرد رنگ کا لباس پہنا ہے، یعنی آپ کو جائے نماز بھی زرد رنگ کا ہو اور آپ کا جو لباس ہے وہ بھی زرد رنگ کا ہو تو زیادہ بہتر ہے، زیادہ آپ کو نیا ہو تو زیادہ بینیفٹ ہے۔ خوشبو اپنے کون سے لگانی ہے؟ عود کا عطر لگانا ہے، عطر عود استعمال کرنا ہے۔ اور بخورات میں بھی اگر عود استعمال کریں تو میں پہلے نمبر پہ اس کو سمجھتا ہوں کہ مشتری کے لیے سب سے بیسٹ ہے۔ اس کے بعد جو ہے آپ نے رجال غائب کا خیال رکھنا ہے اور رجال غائب کا سلام پڑھنا ہے آپ نے، ٹھیک ہے۔ اور رجال غائب کا سلام جو مخصوص نقشہ ویڈیو میں بھی میں شو کر دوں گا، اس نقشے کے مطابق آپ مخصوص سمت مقرر کر کے، رجال غائب وہ کوفتیں ہوتی ہیں جو آپ کے عمل کے دوران آپ کی قوت کو بڑھا دیتی ہیں، یعنی آپ کے بیک اپ میں آ جاتی ہیں، اور بیک اپ کی وجہ سے آپ کو قوت ملتی ہے کہ عمل کی قوت پیدا ہو جائے، اور جو اگر آپ میں کوئی کمی ہے، اگر ایک عمل میں اگر 1 گنا کمی رہ گئی ہے، 2 گنا رہ گئی ہے، تو اس کو پیچھے سے پش کر کے اس کو 100% کر دیں۔ یہ رجال غائب وہ کوفتیں ہوتی ہیں جو زمین کے گرد چکر لگا رہی ہوتی ہیں، جب ہم ان کو سلام پڑھتے ہیں، ان کو اپنی مدد کے لیے بلاتے ہیں تو آپ کے پاس آ جاتے ہیں، حاضریں ہوتی ہیں۔ یہ روحیں ہوتی ہیں، یہ موکلین ہوتے ہیں جو کہ اس قوت کو بڑھاتے ہیں، اس چیز کو بڑھاتے ہیں، اور یہ خاص فرشتے مخلوق ہوتی ہے جو کہ عملیات کے لیے لازمی چاہیے ہوتی ہے۔ اور جب اس کو ہم پکارتے ہیں، جب ان کو سلام پڑھتے ہیں، بعد اب کھڑے ہو کے ان کو سلام پڑھتے ہیں اور اس سلام کے بعد وہ حاضر ہوتے ہیں، اور حاضر ہونے کا مطلب یہ ہے کہ وہ آپ کے لیے عمل میں معاون ثابت ہو، آپ کی سپورٹ کریں، آپ کو ہیلپ کریں، اور جو عمل میں جو آپ کے مقاصد ہیں، مولا دولت ترقی کامیابی ملی، اس کو آپ کی غیبی مدد دیں۔ تو ان غیبی قوتوں کے لیے ہم رجال غائب کو استعمال کرتے ہیں، ان کو سلام پڑھتے ہیں، اور سلام کرنے کے بعد ان کا نقش کے مطابق ان کو پشت پہ رکھتے ہیں تاکہ ہمارے بیک اپ پہ آ جائیں، اور ہمارے جو عمل پڑھیں، جو لوازمت بولیں یا کوئی ورد پڑھیں، وظیفہ پڑھیں، اس کی قوت کئی گنا زیادہ ہو جائے۔ اسی طرح جو ہے آپ نے نیاز دینی ہے، اگر حسب تفیق دے دیں گھر میں، پیلے رنگ کا زردہ، پیلے رنگ کے لڈو کا صدقہ نیاز دے دیں، بچوں میں تقسیم کر دیں عمل مکمل ہونے کے بعد۔ جو آپ نے لو کا نقش و طلسم ہے، یہ آپ کو ویڈیو میں نظر بھی آ جائے گا، یہ آپ نے چال بھی میں بتا رہا ہوں، چال بھی شو ہو جائے گی ویڈیو میں، اور اس کے مطابق آپ نے نقش کو اس کے مطابق لکھنا ہے، اس کے ساتھ پھر سائڈوں پہ موکلین لکھنی ہے، اور اس کے ساتھ یہ آپ نے بیک سائڈ پہ آپ نے اس کے طلسمات بنانے ہیں۔ طلسمات وہ قوتیں ہوتی ہیں جو ستارے کی انرجی کو اس گلو میں منتقل کرتی ہیں، اور اگر خالی آپ نقش بناتے ہیں تو اس کی 50% طاقت ہے، اگر اس کے ساتھ جو آپ لگاتے ہیں پیچھے بیک اپ پہ اس کا طلسمات بناتے ہیں تو لو مکمل ہوتی ہے، 100% طاقت ہو جاتی ہے۔ ایک طرف نقش کی چال بنتی ہے، یہ ایک الیکٹرانک سرکٹ ہوتا ہے۔ الیکٹرانک سرکٹ میں جس طرح وہ چیزیں لکھی جاتی ہیں، جس طرح سے وہ موکلات کو اشارے ملتے ہیں کہ اس طرح کے آپ نے موو کرنا ہے، اس جگہ پہ آپ نے انرجی پیدا کرنی ہے، اور اسی طرح بیک سائڈ پہ طلسمات بنائے جاتے ہیں، ان طلسمات کی قوت سے لو مکمل ہو جاتی ہے۔ یعنی جس طرح الیکٹرانک سرکٹ ہے، اس میں نیگیٹو پازیٹیو 2 تاریں ہوتی ہیں، اسی طرح سیم اس میں بھی یہ 2 تاریں ہوتی ہیں، نیگیٹو پازیٹیو سرکٹ کو ملا کے نقش کی چال کے مطابق لکھنے کے بعد وہ سرکٹ پورا مکمل ہو جاتا ہے اور اس میں انرجی پیدا ہو جاتی ہے، اور انرجی کے بعد وہ ہم اپنے جملہ مقاصد میں اس کو استعمال کر سکتے ہیں۔ اب یہ تو سارا پروسیس تھا کہ جس میں نقش کی چال میں بتا دیا، آپ کو طلسم بھی بتا دیے، اور سارا پروسیجر، یہ موکلات کے نام بھی بتا دیے، ساری چیزیں۔ اب سب سے امپورٹنٹ چیز لو کو چارج کرنا، جو کہ ایک اہم راز ہے۔ عام طور پہ جتنے بھی آپ کو عاملین ملیں گے وہ آپ کہیں گے کہ یہ نقش کی چال کے مطابق نقش لکھیں، فلاں ساتھ میں لکھیں، اور ساتھ مشتری میں لکھیں، اور اس طرح مکمل کر کے یہاں تک آپ کے زندگی کا ایک راز مکمل نہیں ہوتا، یعنی ایک حصہ ہے جو کہ ایک حصہ پوشیدہ ہے،
میری کوشش ہوگی کہ اس ویڈیو میں آپ کو وہ حصہ بتایا جائے. اس انرجی کو فوکس کرنے کے لیے مخصوص ساتوں کے اندر جو ہے جوپیٹر کی جو فریکوینسی ہے, جو ستارے سے فریکوینسی آ رہی ہے, ویو لینتھ آ رہی ہے, جس نے اس میں انرجی پیدا کرنا ہے, اس کی انرجی کو حاصل کرنے کے لیے, اس فریکوینسی کو حاصل کرنے کے لیے ہم نے کیا پروسیس اختیار کرنا ہے. اس کے لیے میں ایک نیکسٹ ویڈیو بناؤں گا جس میں لوگوں کو چارج کرنے کا پورا طریقہ کار بتایا جائے گا کہ لوگ کس طرح چارج کرنے, اور بغیر چارج کیے ہوئے یا ٹھپے والی لوگ آپ کو بینیفٹ نہیں دے سکتی. تو لوگوں کی چارجنگ کا پورا پروسیس میں آپ کو بتاؤں گا, کر کے بھی دکھاؤں گا انشاءاللہ, تاکہ آپ کو سمجھ آ سکے کہ آپ لوگوں کو چارج کس طرح کرتے ہیں سلسلہ. اور وہ فریکوینسی بھی دکھاؤں گا, وہ فریکوینسی بھی بتاؤں گا کہ جو لوگ کی چارجنگ میں استعمال ہوتی ہے. یہ سائنٹیفک علم ہے, یہ بالکل کتابی علم نہیں ہے. یہ نہیں کہ آپ کہیں کہ جی انگوٹھا چھاپ یا ٹھپا مار چیز ہے, ایسی چیز نہیں ہے. یہ سائنٹیفک علم ہے, اور سائنٹیفک میں پروف کروں گا اس لوگ کو چارج کر کے, اور اس کو کس طرح بینیفٹ حاصل کر سکتے ہیں وہ اس کی تفصیل میں آگے بتاؤں گا. تو آئندہ ویڈیو, آپ نیکسٹ ویڈیو آپ کو انشاءاللہ آپ کو لوگ کی چارجنگ کا مکمل پروسیس بتاؤں گا. تب تک اجازت دیں. آپ کا شکریہ. ایم اے شامی.